नाज़रीन, स्वीडिश लोगों से दोस्ती करना और स्वीडिश हमसायों से ताल्लुकात बनाना कोई इतना आसान काम नहीं है। उसकी वजह यह है कि स्वीडिश कौम जो है वो बुनियादी तौर पे खामोश तबा, शर्मीली और अजनबी लोगों से बात करने में, घुलने मिलने में वो हिचकिचाहट महसूस करते हैं और बहुत जल्द फ्रैंक नहीं होते। बल्कि यहाँ पे एक स्वीडन में एक जोक भी है कि अगर आप अपने हमसाये को तंग करना चाहते हैं या उसको डराना चाहते हैं तो उससे जो है वो बातें शुरू कर दीजिए और वो थोड़ा जो है वो ज़ाहिर सहम जाएगा। ये इनकी नफ्सियात है। बल्कि ये सिर्फ ये नहीं कि गैर मुल्की लोगों के साथ मिलने जुलने से जो है वो घबराते हैं, ये आपस में भी ऐसे ही हैं और जो बहुत ख़ास जिनके ताल्लुकात होते हैं उनके साथ ही रखते हैं। लेकिन अब सूरत हाल है कि जो लोग स्वीडन में रहते हैं और कोशिश करते हैं कि यार जिन इलाकों में हम रह रहे हैं इंटीग्रेशन होनी चाहिए, हमारे उनसे ताल्लुकात भी होने चाहिए, तो इस हवाले से क्या करना चाहिए। तो ये चंद एक ऐसे पॉइंट्स हैं जो मैं आपके सामने रखता हूँ, जो मेरा ज़ाती मुशाहिदा भी है, मुताला भी है और बहुत से लोगों से जो गुफ्तगू हुई है, और जो लोग यहाँ पे स्वीडन में रहते हैं वो कमेंट्स में बता सकते हैं कि क्या वाकई ऐसी है। जो लोग तो अपार्टमेंट्स में रहते हैं उनके लिए स्वीडिश लोगों से या जो उनके हमसाए या करीब लोग रहते हैं उनके साथ आमना सामना करना थोड़ा आसान होता है। लेकिन जो लोग टेरेस्ड हाउस यानी राध हाउस में या विला वगैरह में रहते हैं उनके इम्कानात तकरीबन कम होते हैं। लेकिन बहरहाल अगर आप जहाँ भी रह रहे हो, अगर आपका अपने हमसायों से या आपके जो करीब वहाँ पे लोग हैं अगर उनसे आमना सामना हो जाए तो आप हेलो हाय कर सकते हैं, मुस्कुरा के जो है वो बात कर सकते हैं। वो भी हो सकता है मुस्कुरा के बात करें, तो ये एक तरह से शुरुआत हो सकती है। लेकिन अगर आपकी थोड़ी गपशप हो भी जाए शुरू, तो फौरी तौर पे आप ज़ाती सवालात ना करें, ये मुनासिब नहीं समझा जाता पर्सनल लेवल के सवालात करना। और ना ही आप ये तवक्को करें कि वो आपको अपने यहाँ बुला लेगा चाय या कॉफ़ी पे, और ना ही आप उनको इस तरह की जो है वो दावत दें। अब स्वीडिश लोगों से मिलने जुलने के लिए जो चंद एक ऐसे मौके होते हैं जिनमें आपके ताल्लुकात और दोस्तियाँ बनती हैं। और एक चीज़ है, स्वीडिश दोस्त जो है वो बहुत ज़रा मुश्किल से और वक्त लगा के बनाते हैं। लेकिन अगर स्वीडिश लोग अगर आपके दोस्त हो जाएं तो वो सही मुखलस दोस्त होते हैं। वो सही, जिनको कहते हैं ना फ्रेंड इन नीड इज़ ए फ्रेंड इन नीड, के दोस्त हुआ जो मुश्किल में काम आए, ये अच्छे मुखलस दोस्त होंगे। ये चीज़ भी है। तो उसके लिए ये है कि सबसे पहली जो एक मौका होता है यहाँ पे स्वीडन में जो हम लोग रहते हैं, तो ख़ज़ां में और बहार में जो है वो एक बड़े पैमाने पे जहाँ जिस इलाके में आप रह रहे होते हैं उसकी सफाई की एक मुहिम होती है, जिसमें पत्ते वगैरह उठाने और बाकी जो चीज़ें हैं, ख़ुसूसन जो लोग अपार्टमेंट्स में रहते हैं और वहाँ पे ये वो लिखा होता है कि फ़लाँ डेट को जो है वो ये वोर स्टैडनिंग यानी स्प्रिंग की सफाई का जो है वो मौका होगा, और फिर एक दफ़ा मौसम ख़ज़ां में उसमें आप ज़रूर जाएं। वहाँ पे फिर गपशप होती है, आप इकट्ठे मिल के काम कर रहे होते हैं, पत्ते उठा रहे होते हैं, फिर बाद में वो कॉफ़ी वगैरह पीते हैं, बाज़ को बारबेक्यू होता है। तो उस तरह से उन लोगों के साथ जो है वो मिलजुल के रहने का, गपशप लगाने का मौका मिलता है। इससे फिर वो जब भी आपको दोबारा मिलेंगे बड़ा खुश होकर मिलेंगे, फिर ऐसा ऐसा आपकी थोड़ी गपशप बढ़ सकती है। फिर सब लोग एक जैसे नहीं होते, कुछ लोग बहुत जल्दी करीब आ जाते हैं, वो घरों में आना जाना भी शुरू कर सकते हैं, वो आपको भी बुलाएंगे। कुछ लोग जो है वो वक्त लेते हैं। लेकिन ये जो दो मौके होते हैं स्प्रिंग में और ऑटम में, जो सफाई का जो बड़े पैमाने पे होती है, इसमें अगर आप लोग साथ जाएं तो ये एक बड़ा ठीक होता है। दूसरा, स्वीडिश लोग अमूमी तौर पे जो है ना यूनियंस, एसोसिएशंस, फोरेनिंग्स, इसको पसंद करते हैं। इनके ज़रिए वो ताल्लुकात बनते हैं। मसलन जहाँ अगर आप रहते हैं, अगर वो किराए के घर हैं तो वहाँ पे हीरिस चेस फ्रेनिंग है, उसकी एक कमेटी होगी, आप कोशिश करके उस कमेटी में आ सकते हैं और बहुत आसान होता है, इतने लोग इंटरेस्टेड नहीं होते। या अगर आपने वो अपार्टमेंट्स ख़रीदे हैं तो वहाँ पे बूस्टरड्रेथ फ्रेनिंग होगी, एसोसिएशन होगी जिन्होंने वो घर ख़रीदे हैं, उनकी जो कमेटी में आके, उनके बोर्ड में आके, उनकी मीटिंग्स में आप जाएं मंथली, या उसके बाद उनके जो बाकी प्रोग्राम्स होते हैं उनसे फिर आपके जो है वो ताल्लुकात बनेंगे, फिर वो दोस्तियाँ जो है वो बनना शुरू हो जाती हैं। और यही चीज़ होती है कि जो काम पे अगर हैं, तो अगर आप ट्रेड यूनियंस में हैं तो ट्रेड यूनियन में मुख्तलिफ लोग हैं, उसमें अगर आप एक्टिवली जाएँ तो उससे भी आपके ताल्लुकात
باقی نیشنلٹیز کے بھی لوگ اس میں ہوں گے تو اب انٹرنیشنلی آپ کے تعلقات بن سکتے ہیں. اسی طرح کچھ لوگوں کو سیاست میں شوق ہے، پولیٹیکل پارٹیز میں، ہاں تو پولیٹیکل پارٹیز میں بھی بالکل ایسا ہو سکتا ہے. پھر اس کے علاوہ جو سوشل ایونٹس، سماجی تقریبات ہوتی ہیں، جو فار ایگزامپل وہاں پہ کئی جگہوں پہ جو ہے وہ سیکنڈ ہینڈ چیزیں فروخت کرتے ہیں، وہاں پہ لوگ جاتے ہیں، وہاں گپ شپ ہو جاتی ہے. 2-4 دفعہ جائیں، آپ کا کوئی نہ کوئی کسی سے گپ شپ ہو جائے گی. یا کچھ لوگوں نے جنہوں نے پیٹس رکھے ہوتے ہیں ان کے ایسوسیشنز ہوتی ہے. جو لوگ سبزیاں اگانے کے شوقین ہوتے ہیں ان کی ایک کوئی ایسوسیشن ہوتی ہے. بچوں کے حوالے سے مختلف قسم کی جو ہے وہ ایسوسیشنز ہوتی ہے. ان کو ہارس رائڈنگ کا شوق ہے، ان کا ہو سکتا ہے کوئی اس طرح کے کلب ہو. ان طرح کی ان جگہوں پہ جا کے یا ان میٹنگز میں جا کے جو ہے وہ آپ ان سے اچھی دوستی اور تعلقات جو ہے وہ ڈیولپ کر سکتے ہیں. اور پھر ان میں آپ کو 2-4 بہت اچھے دوست مل بھی سکتے ہیں، اور ایسے ہونے بھی چاہیے تاکہ جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں ہمیں وہاں کا بھی تو پتہ ہونا کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے، ہم وہ بھی لرن کریں. ہم صرف اپنے جو لوگ ہیں ان لوگوں سے نہ ملنے جلیں، ان دوسروں سے بھی ملنا جلنا چاہیے. پھر یہ ہے کہ یہاں پہ یہ لوگ سویڈش لوگ خود کسی کو ڈسٹرب نہیں کرتے اور نہ یہ چاہتے ہیں انہیں کوئی ڈسٹرب کرے. وہ جیو اور جینے دو کی پالیسی پہ عمل کرتے ہیں. مثلا وہ چیزوں کو ترتیب سے رکھنا پسند کرتے ہیں. آپ جس علاقے میں رہ رہے ہیں وہاں پہ اگر آپ نے کوئی چیزیں اپنی سائیکل یا اگر آپ نے کوئی شفٹنگ کرنی ہے، کوئی چیزیں زیادہ دیر کے لیے وہاں پہ پڑی رہیں گی، آپ کی گاڑی نامناسب جگہ پہ پارک ہے، اس چیز کو وہ بہت برا محسوس کرتے ہیں. یا جو سیڑھیاں ان میں کوئی چیز اگر آپ نے رکھی ہے، کوئی چیز رکاوٹ ہو رہی ہے، یا جہاں پہ کچھ آگ لگنے کا خطرہ ہوتا ہے تو اس طرح کی چیزیں وہاں پہ رکھی جاتی ہیں، تو ان چیزوں کو جو ہے وہ مائنڈ کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے. اور پھر یہ ہے کہ سب سے امپورٹنٹ چیز وہ ہمارے جاب پہ بھی میرے دوست تھے سویڈش، وہ یہ بات بتا رہے تھے کہ لانڈری جو ہے نا اس کے رولز کو فالو کرنا سویڈن میں بڑا امپورٹنٹ ہے. مثلا آپ کا جو وقت ہے آپ نے صرف وہی 3 گھنٹے کام کرنا ہے، اب کپڑے دھونے ہیں، کیونکہ جو کامن لانڈریز ہوتی ہیں اسپیشلی جہاں پہ اپارٹمنٹس ہوتے ہیں وہاں پہ لوگ جو ہے وہ جو اس کمپنی کی جن کے گھر ہوتے ہیں انہوں نے لانڈریز بنائی ہوتی ہے کامن، تو وہاں پہ اپنے ٹائم کا جو ہے نا وہ پورا خیال رکھنا ہے. اب بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہم نے آخری دفعہ جب کپڑے دھو لیے ہیں تو خشک کرنے کے لیے آدمی کہتا ہے کہ چلے بھائی میں ان کو ڈال دیتا ہوں خشک کرنے مشین میں، اور جو نیا آئے گا وہ اپنے کپڑے دھونا شروع کر دے گا. لیکن سویڈش اس کو پسند نہیں کرتے، کہتے ہیں جی آپ کا وقت اب ختم ہو گیا، آپ کو اس سے پہلے اپنے کپڑے خشک کرنے چاہیے تھے، اب میرا جب وقت ہے تو آپ کو یہاں پہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن اس میں کہتا ہوں کہ اس میں بھی ویریشن ہے، کچھ لوگ مائنڈ نہیں کرتے. پھر دوسرا، جب آپ نے جانا ہے اس کی مکمل اس کو صاف کر کے جائیں. جو ڈرائر ہیں ان کے اندر جو روئی وغیرہ ہوتی ہے اس کو نکالیں، جو دوسری مشین ہے وہ اوپر پاؤڈر وغیرہ نہ پڑا ہو، اس چیز کو وہ بڑا مائنڈ کرتے ہیں. تو لانڈری کا، بلکہ جب میں سویڈن آیا شروع میں ہم سویڈش لینگویج سیکھنے جاتے تھے تو غالباً پہلے دوسرے دن ہی ہمیں یہ بتایا گیا کہ جن علاقوں میں آپ رہتے ہیں لانڈری کے ان رولز کو آپ ضرور رکھیں. پھر دوسرا جو ہے وہ شور کو، لاؤڈ میوزک کو اسپیشلی شام کو جو ہے وہ پسند نہیں کرتے. رات 9-10 بجے کے بعد میوزک نہیں چلنا چاہیے. ہفتے اتوار کو ٹھیک ہے وہ آپ یہ کر سکتے ہیں، پارٹیز کر سکتے ہیں، لیکن اس میں بھی بہتر ہے کہ آپ جو انٹرنس ہے وہاں پہ ایک نوٹس لکھ دیں کہ جی ہمارے ہاں جو ہے وہ آج کوئی پارٹی ہے یا دیر تک بچے ہوں گے، تاکہ لوگ ڈسٹرب نہ ہو سکتا ہے چھٹی والے دن کی وجہ سے بھی بعض لوگ ارلی کام سیٹرڈے سنڈے کو بھی کر سکتے ہیں تو ان کو ڈسٹربینس نہ ہو. لیکن جو لوگ الگ الگ گھروں میں رہتے ہیں وہاں اس قسم کی سچویشن نہیں ہوتی. لیکن ہمسایوں کے جو خیال کرنا یہ بڑا ضروری ہے تاکہ وہ کسی طرح سے ڈسٹرب نہ ہوں اور وہ بھی آپ کو ڈسٹرب نہیں کریں گے. اور یہ چھوٹی چھوٹی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں. اور باقی یہ میرا خیال ہے کہ دنیا کی ہر نیشنلٹی میں ایسا ہی ہے. پوری دنیا میں ہم نے دیکھا کہ جہاں پہ امیگرنٹس رہتے ہیں وہاں پہ وہ علاقے امیگرنٹس کی اکثریت والے ہوتے ہیں، جو مقامی لوگ ہوتے ہیں وہاں سے وہ شاید اتنا کمفرٹ فیل نہیں کرتے. لیکن جہاں پہ ہم مکس اپ رہ رہے ہوں ہم کوشش کریں کہ ایک اچھا میسج جائے اور اس طرح سے ہمارے دوستیاں تعلقات بھی بن سکتے ہیں جو کہ بہت ضروری ہیں. جس معاشرے میں رہنا ہے وہاں کے لوگوں کے ساتھ آدمی کی لیگ سلیگ ہونی چاہیے. آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ اپنی رائے جو ہے وہ کمنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں اور تاکہ باقی لوگ بھی اس سے جان سکیں کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں. تو مجھے پھر اجازت دیجیے. خدا حافظ.